ان کی نورانی تربت تیرا ہو سلام، ان کی پاکیزہ سیرت تیرا ہو سلام۔ کاش محشر میں جب ان کی آمد اور بھیجے سب، ان کی شوکت پہ داخلوں سلام، تو مجھ سے خدمت کے قدسی کہے، جب کہ خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا، ساتھ ہم سب بھی ہو زمزمہ ہاں رضا، جب کہ خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا، مصطفیٰ جانِ رحمت تیرا۔